فإن نزح منها بدلو عظيم قدر ما يسع من الدلاء الوسط احتسب به وإن كان البير معينا لا ينزح ووجب نزح ما فيها أخرجوا مقدار ما فيها من الماء گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا بھائی ہر وہ کھال جسے دباغت دے دی جائے یعنی اسے مثالے وغیرہ لگا کر یا دھوپ لگا کر بالکل خشک کر لیا جائے کہ اس کا پانی ختم ہو جائے مولانا اور رکھنے سے وہ خراب نہ ہوتی ہو تو وہ پاک ہو جائے گی مولانا اس کے اندر نماز جائز ہے یعنی اسے پہن کر نماز جائز ہے اسی طرح جائے نماز وغیرہ بھی اسے بنا سکتے ہیں اور اسے مشکیزہ وغیرہ بنا لیا اس کے پانی بھرا ہوا ہے اسے وضو وغیرہ کرنا بھی جائز ہے مگر خنزیر اور آدمی کی کھال مولانا یعنی آدمی کی کھال استعمال کرنا جائز نہیں کیوں اس کے احترام کی وجہ سے شرافت کی وجہ سے بھائی سمجھ میں انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے بھائی اور خنزیر کی کھال بھی جائز نہیں بھائی پاک نہیں وہ کیونکہ دباغت سے بھی پاک نہیں ہوتی بھائی اور پھر بتلایا تھا بھائی کہ کنویں کے اندر جب کوئی جانور وغیرہ گر پڑے اور مر جائے یا مرنے کے بعد اس میں گر پڑے تو پھر کیا حکم ہے اس میں سے پانی نکالا جائے گا کتنا نکالا جائے گا جانور کے حساب سے بھائی اب بتلایا تھا اگر چوہا ہو چڑیا ہو یا بڑی چھپکلی جس کا بہنے والا خون ہوتا ہے بھائی تو ان میں سے کوئی گر پڑے تو پھر کتنے ڈول نکالنے پڑیں گے 30 ڈول تک نکالنے پڑیں گے ڈول بڑے ہیں تو 20 نکال لو چھوٹے ہیں تو 30 اور اگر اس کے اندر کبوتر مرغی یا بلی وغیرہ گر پڑے گر کر مرے یا مر کر گرے دونوں صورتوں کے اندر کتنے ڈول نکالنے پڑیں گے 40 سے 50 تک نکالے جائیں گے اور اگر اس میں کتا بکری یا آدمی ان میں سے کوئی گر پڑے تو سارا پانی نکالنا پڑے گا بھائی سارا پانی یہ تو وہ صورت تھی گر کر مرا اور فوراً نکال لیا بھائی یا مرا ہوا اس میں گرا اور فوراً نکال لیا بھائی یا تھوڑی دیر بعد نکال لیا لیکن اگر وہ جانور اس میں پڑا رہا اور پھول گیا یا پھٹ گیا تو اس صورت میں چاہے جانور چھوٹا ہو یا بڑا بھائی کیا کرنا پڑے گا سارا پانی نکالنا پڑے گا اور کون سے ڈولوں کی تعداد معتبر ہے بھائی بعض ڈول بہت بڑے ہوتے ہیں بعض بڑے چھوٹے ہوتے ہیں کون سے ڈول معتبر ہیں کہتے ہیں درمیانے درجے کے ڈول جو شہروں میں کنویں سے پانی نکالنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں بھائی نکالنے کے لیے اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ جب یہ پانی نکالیں گے بھائی فوراً کنواں کیا ہوگا پاک اس کی دیواروں کو دھونے کی ضرورت نہیں پتھروں کو دھونے کی ضرورت نہیں بھائی اور رسی اور ڈول بھی خود بخود کیا ہو جائیں گے ان کو بھی علیحدہ سے دھونے کی کوئی ضرورت سمجھ میں یہ احادیث وغیرہ میں اس کا ذکر آتا ہے مولانا یاد رکھیے ورنہ عقل تو یہ کہتی ہے اس کو کبھی بھی پاک نہیں ہونا چاہیے جب ایک دفعہ نجاست گر گئی ہے اب آپ پانی نکالتے جائیں مولانا وہ پانی جو نجس ہو گیا تھا دیواروں کو لگ چکا ہے یا نہیں بھائی دیواروں کو بھی لگ چکا ہے نجاست پانی میں پھیل بھی گئی تو اب پانی نکالتے جائیں جتنا اور پانی بھی آتا جائے وہ اسی کے ساتھ ملتا جائے گا وہ بھی نجس پھر وہ اگلا نکال لیں وہ بھی نجس بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو عقل تو یہ کہتی ہے اب اس کو پاک کرنا ممکن ہی نہیں ہونا چاہیے لیکن شریعت نے بڑی آسانی ہے مولانا شریعت نے بڑی آسانی تو یہ احادیث وغیرہ سے پتہ چلتا ہے کہتے ہیں فَإِن نُزِحَ مِنْهَا بِدَلْوٍ عَظِيمٍ قَدْرُ مَا يَسَعُ مِنَ الدِّلَاءِ الْوَسْطِ حُسِبَ بِهِ اگر نکال لیا گیا اسے کسی بڑے ڈول کے ذریعے بھائی کسی بڑے ڈول کے ذریعے قدر ما یسع وہ مقدار جو اس میں سماتی ہے یسع کا معنی اس کے جو اس میں سماتی ہے بھائی دیکھو آپ کے پاس چھوٹا ڈول درمیانے درجے کا ڈول ہے ہی نہیں بڑا سا ڈول ہے بالٹی ہے مولانا بالٹی بالٹی جتنا بڑا ڈول ہے اب کیا کریں کہتے ہیں بھائی حساب اسی درمیانے ڈول کا لگایا جائے گا
مثلا چوہا گرا تھا، 20 ڈول نکالنے تھے اور بالٹی یا وہ ڈول اتنا بڑا ہے کہ اس کے ایک ہی اندر 20 ڈول آ جاتے ہیں درمیانے درجے کے، تو کہتے ہیں ایک ہی نکال لو کافی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یعنی حساب کس کا لگانا ہے؟ درمیانے ڈول کا لگانا ہے بھائی، درمیانے ڈول کا. تو اگر ایک ہی مرتبہ میں 20 پورے ہو جاتے ہیں، اس میں آ جاتے ہیں، ایک ہی دفعہ میں اتنا پانی نکل آیا تو کافی ہے، ایک ہی نکال لو وہ ڈول بھائی. اور اگر مثلا ڈول ذرا اتنا بڑا نہیں ہے، اس میں درمیانے درجے کے 5 ڈول آتے ہیں، اب کتنے ڈول والے نکال لو؟ 4 نکال لو بھائی، پھر 20 پورے ہو جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات بتلا رہے. کہتے ہیں فَإِن نُزِحَ مِنْهَا بِدَلْوٍ عَظِيمٍ، اگر نکالا گیا اس کنویں سے کسی بڑے ڈول کے ذریعے، کیا نکالا گیا؟ قَدْرُ مَا يَسَعُ، وہ مقدار جو سماتی ہے، وہ مقدار جو اس میں سماتی ہے، مِنَ الدِّلَاءِ الْوَسْطِ، کس میں سے؟ درمیانے ڈولوں میں سے، اُحْتُسِبَ بِهِ، اس کے ساتھ حساب لگایا جائے گا. جو درمیانے ڈولوں کی جو مقدار اس میں سماتی ہے، اس کے ذریعے کیا کیا جائے گا؟ جتنے درمیانے درجے کے ڈول اس میں سماتے ہوں، یا یوں کہیں یسعو کا معنی گنجائش کے کر لیں، جتنے درمیانے درجے کے ڈولوں کی اس میں گنجائش ہے، اتنے کے ساتھ کیا کیا جائے گا؟ احتسب بہ، حساب لگایا جائے گا. وَإِن كَانَ الْبِيرُ مَعِينًا لَا يُنْزَحُ وَوَجَبَ نَزْحُ مَا فِيهَا. اچھا، اب یہ وہ مسئلہ ہے بھائی کل جو انہوں نے پوچھا تھا، کہ اگر کنویں کے اندر اتنا کنواں ایسا ہے جس چشمے والا کنواں ہے جو خالی، اب مثلا آدمی گرا یا بکری گر گئی یا کتا گرا بھائی، یا ان جتنا کوئی اور جانور گر گیا، یہ جو ذکر ہوئے بھائی یہی جانور نہیں ہے، ان جیسے جو جانور ہوں گے وہ بھی انہی کے حکم میں ہوں گے. تو اب سارا پانی نکالنا ضروری ہے بھائی، کوئی ایسا بڑا جانور گر گیا اس میں، لیکن وہ کنواں ہے چشمے والا، وہ خالی ہو ہی نہیں سکتا، پانی نکالو اور آ جاتا ہے نیچے سے، نکالو اور آ جاتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں کہ بھائی اب تو خالی کرنا ممکن ہی نہیں ہے، آپ لگے رہیں ڈول نکالتے رہیں، پانی نیچے سے آتا رہے گا، خالی تو ہو نہیں سکتا. کہتے ہیں بس پھر اتنی مقدار نکال دو جو کنویں کے اندر پانی تھا بھائی، جتنی مقدار کنویں کے اندر پانی کی تھی وہ مقدار نکال دو، پھر چاہے اور آتا جائے ساتھ، لیکن جب اتنی مقدار آپ نکال لیں گے تو پھر کنواں کیا ہو جائے گا؟ بات ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے بھائی، وَإِن كَانَ الْبِيرُ مَعِينًا، اور اگر کنواں جو تھا جاری تھا، یا یوں کہیں وَإِن كَانَ الْبِيرُ مَعِينًا، اور اگر کنواں کیا تھا؟ چشمے والا تھا، لا يُنزَحُ، اس خالی ممکن نہیں ہے اس کو خالی کرنا، وَوَجَبَ نَزْحُ مَا فِيهَا، اور واجب ہو چکا ہے نکالنا اس جو کچھ اس میں ہے، یعنی سارا پانی نکالنا واجب ہو چکا، کوئی ایسا جانور گرا تھا جس کی وجہ سے سارا پانی نکالنا واجب ہو چکا ہے. اخرجو، تو نکالیں گے، مقدار ما فیہا من الماء، وہ مقدار جو اس کے اندر ہے پانی کی، جتنی مقدار پانی کی اس میں موجود ہے اس کو کیا کر لیں گے؟ نکال لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ کیسے نکالیں گے، کیسے پتا لگے گا اتنا پانی نکال لیے یا نہیں نکال لیا؟ فقہا نے اس کا بھی طریقہ بیان فرمایا. کہتے ہیں کنویں کا بھائی، کنویں کے اندر جتنا پانی کھڑا ہے بھائی، کنویں کے ساتھ قریب ایک اور اس جیسا گڑھا کھود لو، اتنا ہی چوڑا ہو، اتنا ہی چوڑا ہو، اسی کی طرح بنا لو بھائی، اور دیکھ لو مولانا لکڑی وغیرہ کنویں میں ڈالو، مولانا لکڑی پہ نشان بن جائے گا جہاں تک پانی ہے، مثلا پانی 15 فٹ کھڑا ہے کنویں کے اندر، اور اس کی چوڑائی وغیرہ کتنی ہے گولائی؟ مثلا 8 فٹ ہے. تو اب کنویں کے ساتھ ایک گڑھا کھودو، 8 فٹ کیا ہو اس کی گولائی یا چوڑائی جو کہہ لیں، وہ ہے اس کا قطر 8 فٹ ہے مولانا، اور کتنا گہرا کر لیں
15 فٹ کر لیں یا زیادہ کر لیں جتنا بھی کر لیں, اب کنویں سے پانی نکالتے جائیں اور 15 فٹ جب اس میں پانی گڑے میں کھڑا ہو جائے, اس کا مطلب ہے آپ نے کیا کیا, سارا پانی نکال لیا. بھائی صورت سمجھ میں آگئی سب کو؟ بھائی ایک یہ صورت ہے, یہ صورت ذرا مشکل ہے کیونکہ اتنا ہی گڑا کھودنا پڑے گا پھر پانی نکالنا پڑے گا. ایک اور صورت بھی ہے, اگر وہ ممکن ہو وہاں پر بھائی بہت تیزی سے کنواں نہیں بھرتا, بھائی پانی نکال لیتے ہیں لیکن چند منٹوں بعد آہستہ آہستہ پھر اتنا ہو جاتا ہے پانی. اب آپ کیا کریں, کنویں کے اندر ایک لکڑی ڈالیں پانی کا نشان بن جائے گا, مثلا کتنا پانی کھڑا ہے بھائی, کتنے فٹ ہے, چلو 10 فٹ پانی ہے فرض کریں بھائی کنویں کے اندر کھڑا ہے. اب آپ کیا کر لیں, اکٹھے جلدی جلدی بھائی 100 ڈول پانی کے فرض کریں نکال لیں, 100 نکال لیں یا 50 نکال لیں. 50 نکالنے کے بعد اب پھر لکڑی وہ ڈالیں اور دیکھیں کتنا کام ہوا ہے, مثلا 1 فٹ کم ہو گیا, کتنا ہوا کم, 1 فٹ. معلوم ہو 1 فٹ میں کتنے ڈول ہیں, 50 ڈول ہیں, تو 10 فٹ میں کتنے ہو جائیں گے, 500 ڈول ہو جائیں گے. تو بس مولانا اب 50 ڈول آپ نکال چکے ہیں, 450 ڈول اور نکال لیں بس بھائی, کنواں خالی بھی نہیں ہوا اور اتنی مقدار بھی آپ نے اس سے کیا کر لی, نکال لی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ انسان البیر معینا, اور اگر کنواں جو تھا وہ جاری پانی والا تھا, لا ينزح وہ خالی نہیں ہو سکتا, ووجب نزح ما فیہا اور واجب ہو چکا ہے نکالنا ما وہ اس پانی کا, فیہا جو اس کے اندر ہے, اخرجو تو نکال لیں گے مقدار ما فیہا من الماء وہ مقدار جو اس کے اندر ہے پانی کی. وعن محمد بن الحسن رحمه الله تعالى انه قال ينزح منها 100 دلو الى 300. امام محمد بن الحسن رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھئی ایسی صورت میں اگر چشمے والا کنواں ہے تو پھر یوں کرو, اس سے 200 سے لے کر 300 ڈول تک نکال لو, بس کنواں کیا ہو جائے گا, پاک ہو جائے گا. بھائی یہ آسان قول ہے, کوئی حساب لگانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, بس کیا کر لو لکڑی وغیرہ کے لیے دیکھنے کے لیے بھی ضرورت نہیں, 200 سے 300 ڈول تک نکال. تو امام محمد ابن الحسن رحمہ اللہ جو ہیں ان سے روایت ہے, انہو قال کہ وہ فرماتے ہیں, ینزح منہا نکالا جائے گا اس کنویں سے, 100 دلوین, یہ اصل میں تھا 200 دلوین. بھائی کتنے ڈول نکالے جائیں گے, نون اضافت کی وجہ سے گر گیا بھائی, تو 200 ڈول الا 300 کتنے تک, 300 تک ڈول نکالے جائیں گے. یہ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہاں تک ہر قسم کے جانوروں کا حکم بیان کر دیا, اور میں نے بتلایا تھا بھائی دیکھو تین قسم کے انہوں نے جانور گنوائے, ایک چوہا اور اس کے برابر کے, ایک مرغی اور بلی اور اس کے برابر کے, اور تیسرا بکری کتا اور انسان وغیرہ اور ان کے برابر کے سب جانور. باقی جو ان کے برابر کا نہیں ہے, ان سے چھوٹا وغیرہ ہے, تو وہ اس سے نچلے درجے میں چلا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کوئی جانور ہے بکری سے چھوٹا ہے تو وہ بلی والے قبیل میں کا داخل ہو جائے گا, وہی حکم ہوگا جو بلی کا تھا, اور اگر کوئی جانور بلی یا مرغی سے چھوٹا ہے, کبوتر سے چھوٹا ہے, اس کا وہی حکم ہوگا جو کس کا تھا, چوہے وغیرہ کا تھا. یہ تو وہ صورت تھی جانور گرا اور مر گیا یا مر کر گر گیا. بھائی جانور گرا اور زندہ ہی نکل آیا, اب کیا کریں بھائی؟ تو یاد رکھو جب جانور پانی میں گرے اور زندہ نکل آئے تو پانی پاک ہے. پانی کیا ہے؟ پانی پاک ہے ان جانوروں میں, الا یہ کہ اس کا منہ بھی پانی میں لگ جائے, پانی میں ڈوب جائے یا وہ پانی کو منہ لگا لے. بھائی اب حکم بدل جائے گا مولانا, اگر ایسا جانور ہے جس کا پانی منہ کو لگنا ہی لگنا ہے پانی, مثلا چوہا ہے وہ جب بھی گرے گا اس کے منہ کو تو ضرور لگے گا, یا ایسا جانور ہے
جس نے پھر گرا اور خود مول ڈبو دیا پانی کے اندر بھائی. تو اب کیا حکم ہے؟ کہتے ہیں اب بھائی ان اس جانور کے جو جھوٹے کا حکم ہے وہی اس پانی کا بھی حکم ہوگا. سمجھ میں آیا؟ بعض جانوروں کا آگے بتلائیں گے صاحب قدوری, بعض جانوروں کا جھوٹا نجس ہوتا ہے. پانی کو اگر وہ منہ لگا دیں, آپ نے برتن میں ایک پانی رکھا ہے وضو کرنے کے لیے یا غسل کرنے کے لیے, بھائی کتا آیا اس نے کیا کیا اس میں منہ لگا دیا, پانی پی لیا. فقہا فرماتے ہیں بھائی احادیث میں آتا ہے ذکر بھائی پانی نجس ہو گیا بھائی. پانی کیا ہوا؟ ہاں اب اس برتن کو بھی صاف کرنے کے لیے تین دفعہ دھونا پڑے گا پانی گرا کر. تو اب یہ پانی چونکہ نجس ہو چکا تو اس سے وضو بھی نہیں کر سکتے اور غسل بھی نہیں کر سکتے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وضو بھی نہیں کر سکتے اور غسل, کیونکہ پانی کیا ہو چکا ہے؟ نجس ہو چکا ہے, نجس. تو معلوم ہوا کتے کے جھوٹے کا کیا حکم ہے؟ پانی کیا ہو جاتا ہے؟ نجس ہو جاتا ہے. تو لہذا اسی طرح مختلف جانوروں کا مختلف حکم ہے مولانا جھوٹے کے, وہ آگے آنے والے ہیں بھائی, تو اس کے مطابق آپ کیا کر دیں گے؟ حکام لگا دیں گے. مثلا بکری گری ہے, بکری کا جھوٹا پاک ہے بھائی. بکری کسی آپ نے پانی رکھا ہے اس میں آ کر منہ ڈال دیتی ہے, کوئی بات نہیں, پاک ہے مولانا, آپ اس سے وضو بھی کر سکتے ہیں, آپ اس سے غسل بھی. لہذا بکری گری کنویں کے اندر اور زندہ ہی نکل آئی اور اس نے پانی میں منہ بھی ڈال دیا, تو اس کے جھوٹے کا کیا حکم ہے؟ پاک. تو اب بھی کنویں کا پانی. لیکن اگر کتا گرا اور زندہ نکل آیا لیکن اس نے منہ ڈال دیا تھا تو کتے کے جھوٹے کا کیا حکم ہے؟ نجس. تو لہذا پانی کا بھی کیا حکم ہو گیا؟ نجس ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے آپ کو مسئلہ بتلا رہے ہیں بھائی. یہ تو وہ صورت تھی آپ کے سامنے چیز گری بھائی, آپ کے سامنے مثلاً ایک وہ صورت ہے, یہ یوں کہیں بھائی ایک کنویں میں سے جانور مرا ہوا نکل آیا, پتہ ہی نہیں ہے کس وقت یہ گرا ہے, اور اسی کنویں سے وضو بھی کرتے ہیں غسل بھی کرتے ہیں کپڑے بھی دھوتے ہیں. اب کیا کریں مولانا؟ کنویں کے پانی نکال رہے تھے, بیچ میں سے کیا نکل آیا بھائی؟ مرا ہوا جانور نکل آیا. مثلا مرا ہوا چوہا آ گیا ڈول کے اندر, او ہو یہ تو اس کے اندر معلوم ہوا چوہا گر کے مرا ہے بھائی, اب کیا کریں؟ تو یاد رکھو مولانا فقہاء کرام فرماتے ہیں اگر وہ پھولا اور پھٹا نہیں تو ایک دن ایک رات کی نمازیں لوٹا لو, کیونکہ ایک دن ایک معلوم ہو یہ قریب کے زمانے میں گرا, زیادہ دیر اس کو نہیں ہوئی, تو ایک دن ایک رات میں آپ نے جب جب اس کنویں سے, یہ یوں کہو اس ایک دن رات میں جتنی مرتبہ اس کنویں کے پانی سے آپ نے وضو کر کے جو نمازیں اور پڑھی, جو وضو کی اور نمازیں پڑھی وہ نمازیں کیا کر لو؟ اور اگر آپ اس سے وضو ہی نہیں کرتے تھے, آپ نے تو اپنا الگ کنواں بنایا ہوا تھا, تو آپ کے لیے یہ حکم نہیں. جنہوں نے اس سے وضو کیا ان کے لیے یہ حکم ہے بھائی, غسل کیا. تو ایک دن رات کے کیا کر لیں؟ نمازیں اور وضو, نمازیں لوٹا لیں گے, وضو نہیں ہوا تھا معلوم ہوا پانی نجس, اور جو کپڑے دھوئے تھے ایک دن رات نے ان کو بھی کیا کر لے؟ دوبارہ دھو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ صورت ہے جبکہ وہ پھولا اور پھٹا نہ ہو, اور اگر پھول گیا ہے پھٹ گیا ہے معلوم ہوا اس کو دیر ہو چکی ہے کافی گرے ہوئے, تو آپ کہتے ہیں تین دن اور تین راتوں کی کیا کر لو؟ نمازیں لوٹا لو, اور جو چیزیں اس سے دھوئی ہیں ان کو بھی کیا کر لو؟ اس دوران جو چیزیں دھوئی ہیں کپڑے یا برتن وغیرہ ان کو بھی دوبارہ دھو لو. وَإِذَا وُجِدَ اور جب پایا جائے فِي الْبِيرِ کنویں کے اندر فَارَةٌ مَيْتَةٌ مردہ چوہا او غیرہا یا اس کے علاوہ چوہا یا کوئی اور چیز مری ہوئی کنویں کے اندر پائی جائے وَلَا يَدْرُونَ مَتَى وَقَعَتْ اور لوگ جانتے نہیں ہے کہ یہ کب گری ہے وَلَمْ تَنْتَفِخْ وَلَمْ تَنْفَسِخْ اور وہ پھولا بھی نہیں وہ پھٹا بھی نہیں اعادوا صلاۃ یوم و لیلۃ تو لوٹا لیں
نمازیں ایک دن اور رات کی. اذا کانوا توضؤوا منها, جبکہ وہ اسی سے وضو کرتے تھے, جبکہ اسی کنویں سے کیا کرتے تھے, وضو کرتے تھے. تو وغسلوا كل شيء اصابه ماؤها, اور دھو لیں ہر اس چیز کو, اصابه ماؤها, جس کو پہنچا ہے اس کا پانی. بھائی جس چیز کو بھی اس کنویں کا پانی اس ایک دن رات میں پہنچا ہے ان ساروں کو کیا کر لیں, دھو لیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے سب کو بھائی؟ اصابہ کا معنی پہنچنا, پہنچا ہے جن کو اس کا پانی. وإن انتفخت أو تفسخت, اور اگر وہ پھول گیا ہے جانور, أو تفسخت, یا اگر وہ چوہا پھول گیا ہے یا پھٹ گیا ہے, اعادوا صلاة ثلاثة ايام ولياليها, تو لوٹا لیں نماز تین دن اور تین رات کی. فی قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول میں. وقال ابو یوسف ومحمد رحمهما الله تعالی ليس عليهم اعادة شيء حتى يتحققوا متى وقعت, اور امام ابو یوسف اور امام محمد رحمهما الله فرماتے ہیں, کیا کہیں گے بھئی یہ دونوں آگے ایک طرف بھئی, جی صاحبین بھئی, صاحبین فرماتے ہیں, لیس علیہم, نہیں ہے ان لوگوں پر بھئی, اعادت شیء, کسی چیز کا اعادہ. صاحبین فرماتے ہیں مولانا کسی نماز کا اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں, حتی یتحققوا, یہاں تک کہ تحقیق کر لیں, متا وقعت, کب وہ گرا ہے. صاحبین کیا فرماتے ہیں مولانا؟ ہاں صاحبین فرماتے ہیں ابھی پتہ لگا چوہے کا, تو ابھی کا ہی ہم حکم لگا دیں گے, ابھی کا, یعنی اب جب ہمیں ناپاک ہونے کا پتہ چلا اسی وقت سے کنواں ناپاک ہے, اس سے پہلے ناپاک نہیں, جب تک تحقیق نہ ہو جائے, پتہ نہ چل جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا اس سے پہلے کہ کنواں پاک تھا اور اس سے پہلے جتنی نمازیں پڑھی وہ بھی ہو گئی, لہذا ان کا اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں. بھائی مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ فرماتے ہیں جس وقت اس ناپاکی کے کنویں کے ناپاک ہونے کا پتہ چلا اس وقت سے ناپاک ہے, اس سے پہلے ناپاک نہیں, الا یہ کہ تحقیق ہو جائے, ہاں پتہ لگ جائے, کوئی آ کے بتا دے بھائی فلاں وقت گرا تھا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اس معلوم ہوا اس سے پہلے کی نمازیں بھی صحیح اور وضو بھی صحیح. تو کہتے ہیں صاحبین فرماتے ہیں لیس علیہم اعادت شیء, نہیں ہے ان لوگوں پر کسی بھی چیز کا اعادہ, یعنی کسی چیز کو بھی لوٹانا ان پر ضروری نہیں ہے, حتی یتحققوا, یہاں تک کہ تحقیق کر لیں, یعنی معلوم کر لیں, متا وقعت, کہ وہ کب گرا ہے. وسور الآدمی وما یوکل لحمہ طاہر, سور کہتے ہیں جھوٹے کو مولانا, جھوٹا جو ہے, سمجھ میں آیا؟ آدمی نے کسی برتن سے پانی پیا مولانا, تو وہ پانی پاک ہے مولانا, کیونکہ آدمی کے جھوٹے کا کیا حکم ہے؟ پاک ہے بھائی. تو کہتے ہیں وسور الآدمی یہ وما یوکل لحمہ طاہر, اور آدمی کا جھوٹا اور ایسے جانور کا, یو کلو لحمہ, جس کے گوشت کو کھایا جاتا ہے, وہ جانور وغیرہ جس کے گوشت کو, تو آدمی کا جھوٹا اور اس جانور جس کا گوشت کھایا جاتا ہے ان کا جھوٹا, طاہر, کیا ہے؟ پاک ہے, چاہے جانور ہو مالا نا, جیسے گائے ہے, بھینس ہے, بکری ہے, ہرن ہے وغیرہ وغیرہ, یا پرندہ ہو والا نا, جیسے طوطا ہے, مینا ہے, فاختہ ہے, کبوتر ہے وغیرہ. سورج سمجھ میں آ گئے بھائی؟ ان سب کا یہی حکم ہے.
وسور القلب والخنزير وسباع البهائم نجس، اور کتے کا جھوٹا اور خنزیر کا جھوٹا، وسباع البهائم، سباع جمع ہے سبع کی مولانا، سبع چیرنے پھاڑنے والے جانور کو کہتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ چیرنے پھاڑنے والا جو جانور ہے، مثلا شیر ہے، چیتا ہے وغیرہ بھائی، وسباع البهائم، اور چیرنے پھاڑنے والے جو جانور ہیں، سباع البهائم چیرنے پھاڑنے والے جو چوپائے ہیں، نجس، ان کا جھوٹا نجس ہے بھائی، نجس ہے بھائی. وسور الحرتی، اور بلی کا جھوٹا، والدجاجتی، اور مرغی کا جھوٹا، کون سی مرغی؟ المخلات، جو آزاد چھوڑی ہوئی ہے بھائی، یعنی کھلی پھرنے والی مرغی بھائی، کھلی پھرنے والی، سمجھ میں آیا؟ اس کے بارے میں آگے آپ کو بتلائیں کہ ان کا جھوٹا مکرو ہے، مکرو، سمجھ میں آیا بھائی؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ مرغی ہے تو حلال، تو گوشت کھایا جاتا ہے، لیکن یہ کیا کرتی ہے؟ نجاست وغیرہ میں گھومتی پھرتی ہے، اس میں چونچ وغیرہ مارتی رہتی ہے، اس لیے اس کا جھوٹے کو کیا قرار دے دیا؟ مکروہ ہے. صورت سمجھیں؟ یہ اس وقت ہے مولانا جب اس کی چونچ وغیرہ پہ کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی بھائی، عام حالت میں مکروہ ہے بھائی، اگر نجاست لگی ہو پھر تو پانی کیا ہو جائے گا؟ نجس ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وہ جی اچھا، تو کیا مسئلہ پڑا بھائی؟ آدمی کا جھوٹا پاک ہے، پاک ہے مولانا، سمجھ میں؟ تو آدمی کسی بھی حالت میں ہو، پاک حالت میں ہو یا جنابت کی حالت میں ہو، یا عورت ہے حیض کی حالت میں یا نفاس کی حالت میں، جس حالت میں بھی ہو، اور آدمی چاہے مسلمان ہو چاہے کافر ہو، سب کا یہی حکم ہے، ان کا جھوٹا کیا ہے؟ پاک ہے مولانا. اللہ یہ کہ مولانا، تو کافر کا جھوٹا بھی پاک ہے، اللہ یہ کہ اس نے شراب پی ہے، اور شراب پینے کے فوراً بعد اس نے کیا کر لیا؟ پانی پی لیا، تو اب وہ نجس ہو گیا، کیونکہ ابھی اس کے منہ میں شراب کے اجزاء ہوں گے مولانا، وہ یقیناً کیا ہے؟ پانی کو لگ جائیں گے، لعاب تو کچھ نہ کچھ لگ جاتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں، اگر شراب پی کافر نے اور پھر کچھ دیر گزر گئی، اس دوران اس نے کیا کیا؟ کئی مرتبہ اپنا لعاب نگل لیا، اب اجزاء ختم ہو چکے ہوں گے، لہذا اب وہ پانی پیے تو پانی کیا ہے؟ لیکن فقہا فرماتے ہیں اگر کافر ایسا ہے جس کی مونچھیں بڑی بڑی ہیں مولانا، اس نے شراب پی اور کافی دیر بھی گزر گئی، پھر بھی وہ پانی پیے گا تو پانی نجس ہو جائے گا بھائی. وجہ یہ کہ شراب پیتے ہوئے ضرور کچھ نہ کچھ شراب مونچھوں کو لگی ہوگی بھائی اس کے، اور اب اگرچہ وہ لعاب نگل چکا ہے، منہ اس کا صاف ہو چکا ہے، لیکن پانی پیتے ہوئے پھر ضرور اس کی مونچھیں کیا ہوں گی؟ پانی میں لگیں گی، تو اور وہ نجاست آ گئی تو پانی کیا ہو جائے گا؟ نجس. تو کہتے ہیں وسور الحرتی والدجاجتی المخلاتی، اور بلی کا جھوٹا اور آزاد چھوڑی ہوئی مرغی کا جھوٹا، وسباع جی وسباع الطیوری، اور چیرنے پھاڑنے والے جو پرندے ہیں، چیرنے پھاڑنے والے بھائی، کچھ پرندے تو دانہ وغیرہ کھاتے ہیں، کچھ کیا کرتے ہیں؟ شکار کرتے ہیں مولانا، عقاب ہے، شاہین ہے وغیرہ، یہ چیزیں بھائی، تو چیرنے پھاڑنے والے پرندے ہیں. وما یسکن فی البیوت، اور وہ جانور جو گھروں میں رہتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں رہتے ہیں بھائی، کون سے جانور؟ کہتے ہیں مثل الحیتی والفارتی، جیسے کہ سانپ ہے اور چوہا ہے، تو ان کا جھوٹا کیا ہے؟ مکروہ. بلی کا جھوٹا، مرغی کا جھوٹا، اور
چیرنے پھاڑنے والے پرندے جو ہیں ان کا جھوٹا، اور وہ چیزیں جو جانور جو گھروں میں رہتے ہیں، سانپ اور چوہے بچھو وغیرہ، ان کا جھوٹا کیا ہے؟ ان سب کا مکروہ ہے، مکروہ بھائی مکروہ ہے، سمجھ میں ہے؟ چنانچہ اگر آپ کے سامنے آپ نے پانی رکھا وضو کرنے کے لیے، مولانا بلی آئی اور اس میں سے پانی پی کر چلی گئی، تو یہ پانی کیا ہو گیا؟ مکروہ ہو گیا. لہذا اگر اور پانی نہیں ہے، اگر اور پانی ہے تو پھر اس پانی سے وضو نہیں کرنا چاہیے، اور اگر اور پانی نہیں ہے تو پھر کیا کر سکتا ہے؟ اس پانی سے وضو کر سکتا ہے. سمجھ میں آیا؟ اس کا جھوٹا پاک تو ہے لیکن مکروہ ہے، اور پانی ملے تو پھر اس سے وضو نہیں کرنا چاہیے، غسل نہیں کرنا چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئے بھائی؟ یہ عام حالات میں ہے، لیکن اگر بلی نے چوہا کھایا بھائی اور پھر فوراً آ کر کیا کیا؟ پانی پی، اب پانی نجس ہو جائے گا مولانا، کیونکہ اس کے منہ میں یقیناً کیا ہوگا؟ خون کے ذرات ہوں گے، خون کے اجزاء ہوں گے، اور خون تو ہے نجس، لہذا پانی میں منہ ڈالتے ہی پانی بھی کیا ہو گیا؟ اب اس سے وضو اور غسل کرنا جائز نہیں. یہ تب ہے کہ چوہا کھاتے فوراً آ کر کیا کرے؟ پانی میں منہ ڈال. لیکن اگر تھوڑی دیر بیٹھی رہی اور آپ نے دیکھا ہوگا بلی کیا کرتی ہے، زبان کے ذریعے اپنا منہ صاف کرتی رہتی، دیکھا یا نہیں کبھی بھی؟ تو بلی زبان کے ذریعے منہ صاف، اگر تھوڑی دیر ٹھہر گئی اور اس نے اپنے منہ کو زبان سے کیا کر لیا، اچھی طرح صاف کر لیا ہے، تو اب اس صورت کے اندر بھائی اب پھر وہی حکم آ جائے گا، اب منہ ڈالے گی تو پانی کیا ہوگا؟ مکروہ ہو جائے گا. اسی طرح یاد رکھو مولانا، بلی تو گھروں میں گھومتی پھرتی ہے، اگر دودھ سالن وغیرہ میں بلی منہ ڈال دے کیا حکم ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں بھائی، اگر اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، ایسا آدمی ہے جسے اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، اس کو، اس سالن کو، اس دودھ کو نہ کھائے نہ پیے بھائی. اور اگر غریب آدمی ہے بھائی، تو پھر اس کے لیے استعمال کرنا درست ہے بھائی، درست ہے بھائی. بلکہ اس غریب ہے تو اس کے لیے کہتے ہیں مکروہ بھی نہیں ہے، بلکہ وہ بالکل کیا ہے؟ باقی ہے بھائی. اسی طرح یاد رکھو مولانا، جس جانور کا جھوٹا نجس ہے اس کا پسینہ بھی نجس ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ نجس ہے. لہذا کتے کا پسینہ اگر کسی چیز پر لگا، تو کپڑے پر لگا، تو وہ کپڑا بھی کیا ہو جائے گا؟ نجس ہو جائے گا. تو جس جانور کا جھوٹا نجس، اس کا پسینہ بھی نجس. اور جس جانور کا پسینہ، جس جانور کا جھوٹا مکروہ، اس کا پسینہ بھی مکروہ. اور جس جانور کا جھوٹا پاک، اس کا پسینہ بھی پاک ہے. کہ وسور الحماری والبغل مشکوکن، اور گدھے اور خچر کا جھوٹا جو ہے مشکوک ہے. بغل کس کو کہتے ہیں؟ خچر کو. گدھے اور خچر کا جھوٹا مشکوک ہے، یعنی اسے وضو ہونے میں شک ہے مولانا. روایات مختلف قسم کی آتی ہیں بھائی، سمجھ میں آیا کہ پتہ نہیں اب اس پانی سے وضو ہوگا یا وضو نہیں ہوگا. لہذا فقہا آگے مولانا صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے، اگر صرف ایسا پانی ہے، پانی پڑا تھا اس میں گدھے نے آ کر منہ ڈال دیا یا خچر نے منہ ڈال دیا، اب اور کوئی پانی نہیں ہے، اگر اور پانی ہے پھر تو اس پانی سے وضو نہ کرے بلکہ کیا کرے بھائی؟ دوسرے پانی سے وضو کرے. لیکن اگر اور پانی ہے ہی نہیں بھائی، تو اس سے تو وضو کے ہونے میں شک ہے، تو کیا کرے؟ اس سے وضو بھی کر لے اور تیمم بھی کر لے بھائی، دونوں چیزیں کر لے.
کہتے ہیں وسور الحمار والبغل مشکوک، اور گدھے اور خچر کا جھوٹا مشکوک ہے. مشکوک کا کیا معنی میں نے بتایا، یعنی اس سے وضو کے ہونے میں شک ہے. فَإِلَّمْ يَجِدِ الْإِنسَانُ غَيْرَهُ، پس اگر نہ پائے انسان اس کے علاوہ کوئی اور پانی، تَوَضَّأَ بِهِ وَتَيَمَّمَ، تو وضو بھی اس سے کر لے اور تیمم بھی کر لے. وَبِأَيِّهِمَا بَدَأَ جَازَ، بھائی پہلے وضو کرے گا یا پہلے تیمم کرے گا؟ کہتے ہیں جو بھی پہلے کر لے، چاہے پہلے تیمم کر لے پھر اس سے وضو کر لے، یا پہلے وضو کر لے پھر کیا کر لے تیمم. تو کہتے ہیں وَبِأَيِّهِمَا، اور ان دونوں میں سے جس کے ساتھ بھی بَدَأَ ابتدا کی اس نے جازہ، تو یہ جائز ہیں. چاہے تو وضو سے ابتدا کرے پہلے وضو کر لے، اور چاہے تو تیمم سے ابتدا کرے اور پہلے تیمم کر لے. بھائی سورج سمجھ میں آئی؟ تو یہ ان کے جھوٹے کا. اور یاد رکھیے مولانا، گدے اور خچر کا پسینہ پاک ہے بھائی، گدے اور خچر کا پسینہ کیا ہے؟ پاک ہے. آپ نے گدے پر سواری کی بھائی، آپ کے کپڑوں پر اس کا پسینہ لگ گیا بھائی، تو یہ پاک ہے مولانا. دھونا واجب نہیں، لیکن بہتر کیا ہے کہ اس کو دھو لیا جائے. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.